السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزان ملة إسلامية تمام بچوں کو فضل کی طرف سے سلام رہے. گھر میں بڑی پردانے شین عزت دار ماں اور بہنوں کو فضل کی طرف سے سلام رہے. بہرحال آپ لوگوں کو یہ میسج دینا بہت ضروری تھا. ابھی نیوز آئی ہے, حرام کا بچہ, سنیاسی خبیث کا بچہ جو اتنا ظلم کرا مسلمانوں کے اوپر, آج وہ ہاسپٹل میں داخل ہو چکا ہے. رات کے سوا تین بجے اس کو دل میں درد بھی ہوا اور وہ جا چکا ہے ہاسپٹل. اب ہم اللہ سے یہی دعا کریں گے, اللہ اس خبیث کے بچے کو نست نابود کرے اور اللہ اس کو برباد کر دے, اللہ اس کو زمین بوس کر دے. فی ناری جہنم, وہ ہے ایک جہنمی انشاءاللہ تعالی. یہ بھی خبر ہم کو بہت جلد آئے گی اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو سنائی جائے گی. ابھی تھوڑا سا میں کام سے نکلے ہوا ہوں, انشاءاللہ گاڑی سے سفر ہو رہا ہے, تو دعا کیجئے کہ اللہ جو ہے سو اپنے مقصد میں ہم کو کامیاب کرے. بہرحال یہ نیوز آئی آتی ہے, میں مناسب سمجھا آپ لوگوں کو کسی طریقے سے دے دوں اور آپ لوگوں کو بتا دوں اس ہریالیوں کا, اس جنگلات کا, اس جھاڑوں کا صحیح مزہ لے رہے ہیں, صحیح لطف لے رہے ہیں. ابھی صبح کا ٹائم ہے, تقریباً 7:45 کچھ ہو رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی بہرحال بڑا اچھا لگا اس لیے آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. میں دیکھ رہے ہیں آپ لوگ یہ, اور ان لوگوں کے باپ دادا پردادا یہ جو جنگ ٹھہرے ہوئے, یہ بائلا شیلا بھائنزا دیگر آپ لوگوں کو, ہاں یہ کالے لنڈو کے رشتہ دار ہیں. کالے لنڈو کے کیا آپ سب کے ہو گئے, ان کی جنپت کا انڈا ہے, ان کی اس کے موتر پینا ہے, لوگوں کو ٹٹی کھانا ہے, ان کی ٹٹی میں ہیرا بھی ڈھونڈنا ہے, ہیرا ڈالتی کہتے ہیں انہیں, سمجھے نا. اللہ ان کو نست نابود کرے, ان خبیث کے بچوں کو اللہ برباد کرے, اللہ ان کو کھوڑ پھوڑ کی بیماری دے, اللہ ان کو نست نابود کرے, ان کو موت کو تڑپے لیکن موت ان کو ہاتھ نہ لگے. ہماری یہ دعا ہے, بس اللہ قبول فرمائے کسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی. یہ ہوگا, یہ ہو کے بھی رہے گا انشاءاللہ تعالی. یہ حرام کے بچے جتنا ظلم کرے ہیں انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ اترے گا. آج سنیاسی کا کیا حال ہے, آج سنیاسی کا کیا حال ہے, اپنی جان کو ترس رہا لیکن نہیں ملے گی اس کو, معلوم اس کو سزا ملے گی. تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, آپ لوگ دعا کیجئے کہ سنیاسی واپس گھر بھی نہ آئے, کیونکہ اس سے پہلے کرونا ہوا تھا تو ایک ایک انجیکشن لیا تھا انہوں نے, 15 لاکھ روپے باپ کا مال ہے ان کے, لنگے سالے پہننے کو کپڑا نہیں, کھانے کو کھانا نہیں تھا. جب سے خبیث تو کیا ہوئے, خبیث کے بچے یہ پورے دیش کو لوٹ لیے بھائی, پورے دیش کو لوٹ لیے. تو بہرحال آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ جب واپس آیا واپس نہ آئے انہیں, یہ خبیث کا بچہ. یا اللہ یاد رکھیے دعاؤں میں, نظم رہیے, متحد رہیے انشاءاللہ. کیا میسج آتا اس کا میں دیتا ہوں آپ لوگوں کو. یا اللہ السلام علیکم.